السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعين وناظرين يوتيوب چینل قرآن ہوسٹ پر آپ کا خیر مقدم ویلکم مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو میں سورۃ یاسین ورس نمبر 33 سے سٹارٹ کریں گے تجوید کے ساتھ ورڈ بائی ورڈ. اور آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے, لائک کیجیے. اف یو انٹرسٹڈ ان قرآن کلاسز آن لائن دین یو کانٹیکٹ می اینی ٹائم اینی ویئر اراؤنڈ دی ورلڈ. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں سورۃ یاسین آیت نمبر 33 سے. جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم واو دوسرے صفحے پر. تو دوسرے پیج پر ہے واو, آیت سے پہلے واو بھی ہے. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سبحان الذي خلق الأزواج سبحان الذي خلق الأزواج كلها
كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم میں مشدد میں غنہ کریں گے رائٹ اور یہاں پر نون ساکن میں اخفا کریں گے کلہا مما تنبت یہاں پر میم کا جو ہے نون سائلنٹ ہے تاکہ میم سے ملا کر پڑھیں گے رائٹ تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد والقمر واو كل همس ملائیں گے الف سائلنٹ ہے والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر یہاں پر را کے نیچے زیر ہے باریک پڑھیں گے یہاں پر اخفا کریں گے یہاں پر را کے اوپر زبر ہے پر پڑھیں گے رائٹ للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون
وكل في فلك يسبحون وكل في فلك يسبحون صدق الله العظيم. جزاک اللہ خیرہ. چینل کو سبسکرائب کیجئے قرآن ہوسٹ اور ہمارا فیس بک پیج ہے علامہ قرآن ٹیچر ویس سے فالو کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اف یو انٹرسٹ ان قرآن کلاسز دین یو کانٹیکٹ می اینی ٹائم اینڈ دی واٹس ایپ نمبر. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ و